अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं बात करने जा रहा हूँ हज़रत उमर के बारे में, जो कि इस्लाम के हमारे खलीफा भी हैं। और लेकिन हम लोग ये तो जानते हैं कि वो हमारे खलीफा हैं, लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि उन्होंने इस्लाम कब कबूल किया, कैसे कबूल किया। जबकि ये कहा जाता है कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत ही खिलाफ रहते थे और इस्लाम को कभी नहीं मानते थे, इस्लाम को धर्म ही नहीं मानते थे। वो हमेशा ही इस चीज़ के खिलाफ रहते। फिर ऐसा क्या हुआ था जो उन्होंने इस्लाम को कबूल किया, और उन्होंने अपने बहनों और बहन को भी बहुत मारा इस्लाम कबूल करने की वजह से। लेकिन ऐसा क्या हो गया जो उन्होंने खुद ही ईमान लेकर आ गए इस्लाम के ऊपर। अल्लाह के कलाम में ऐसी क्या ताकत थी जो उन्होंने इस्लाम को कबूल कर लिया। यही सारी बातें जानने के लिए हम इस वीडियो को देखते हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत ही प्यारी वीडियो है, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आपको भी पता चलेगा कि हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कब और कैसे इस्लाम को कबूल किया। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को देखते हैं। वीडियो पसंद आए तो मेरी इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखते हैं। बेहतरीन अंदाज रहा होगा जो रसूलुल्लाह से डायरेक्ट सुने हुए लोग थे। अल्लाह का कलाम उतरा हुआ है जिनके ऊपर, वो उस वक्त हाजिर रहे हुए लोग हैं, कुरान को पढ़ रहे थे। ताहा मा अंज़लना अलैकल कुरआन लितशक़ा इल्ला तज़किरतन लिमन यख़शा। अरब लोग अच्छी तरह से जानते थे एक एक हर्फ का माना क्या होता है, वो अरबी जानते थे, उनकी मादरी जुबान थी। और उस कुरान के अंदर जो मिठास थी, उमर इब्न खत्ताब कान लगाकर सुनते रहे, लेकिन गुस्सा जो अंदर से था, दिल की जो सख्ती थी, आए थे मारने के लिए ही। दरवाजा जोर जोर से ठोकने लग गए, अंदर लोग डर गए। हजरत खब्बाब को छुपा दिया, बहन और बहनवी ने दरवाजा खोला। दरवाजा खुलते ही उन पर हमलावर हो गए। उमर इब्न खत्ताब मारा, अपने बहनवी को बहुत मारा कि तुम ये क्या कर रहे हो, दीन बदल चुके हो, यानी तुम यहां से निकल करके दूसरी जगह चले गए हो, साबी हो गए हो। अपनी बहन को भी मारा, यहां तक कि उनकी नाक फट गई। जब लहू लहान हो गए तो उमर इब्न खत्ताब ने देखा कि मैं अपनी बहन और अपनी भाई को मार रहा हूं। फिर थोड़ी देर के लिए दिल में रहम आया। और दिल में रहम आया किस चीज का, किस चीज की वजह से नरम हुआ दिल मेरे अजीजों? भाई अपने बहनवी की और अपनी बहन की पिटाई को देख करके नहीं, उनको देखा थोड़ी देर के बाद और कहा चलो छोड़ो, जाने दो, जो हुआ सो हुआ। लेकिन जो तुम लोग पढ़ रहे थे मेरे आने के वक्त, मुझे दोबारा फिर से सुना दो। वो क्या कलाम था, वो कौन सा कलाम था? इतना सुनना था कि बहन ने महसूस कर लिया कि दिल की नरमी का दरवाजा खुल चुका है। ये कुरान है जिसने दिलों के दरवाजे खोले हैं, मक्का वालों के कुरान है। दिल की नरमी की तरफ दरवाजा खुल चुका है। तो उमर इब्न खत्ताब से कहा कि तुम गुस्ल कर लो, तुम पाक हो जाओ, हम कुरान तुम्हें सुनाते हैं। और उन्हें पाक किया गया। तो हजरत खब्बाब जल्दी से बाहर आए, कहा मैं सुनाता हूं। हजरत उमर को जब ये आयतें सुनाई गई, झूम करके सुनने लगे। कुरान की वो आयतें 16 या 17 आयतें ही सुन पाए थे कि उनके जिस्म के अंदर राशा तारी हुआ, कपकपी आई। कहा कि चलो मोहम्मद के पास सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे लेकर के चलो, मैं उनसे बात करना चाहता हूं। मेरे अजीज हो, भाई और बहनवी और बहन लेकर के चले। और उस वक्त हालात सख्त थे मक्का के। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास 39 साहबा थे जो ईमान लाए हुए, और पहरेदारी में अमीर हमजा खड़े रहते थे कि कोई आएगा तो मैं उसकी बराबर खबरगिरी करूंगा। उमर इब्न खत्ताब को तलवार लटकाते हुए आते देखा तो साहबा घबरा गए। मक्का का बड़ा पहलवान है, इसको भड़का करके लोगों ने भेज दिया होगा, अब क्या होगा, ये पिटाई बहुत बुरी तरह से सबकी करेगा, गरीब साहबा है और हुजूर पर हाथ ना उठा दे। सब डरने लगे। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर कहने लगे कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उमर आ रहा है और हाथ में तलवार है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो मेरी गर्दन नहीं, अपनी गर्दन देने आ रहा है। वो मेरी गर्दन लेने नहीं, अपनी गर्दन देने आ रहा हूं। मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं कौन मेरा गुलाम है और कौन मुनाफिक है। उमर इब्न खत्ताब आए तो हुजूर ने फरमाया रास्ता दे दो। आते ही उन्होंने तलवार जमीन पर फेंक दी। चेहरे जमाले जहां आरा को देखा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा, फिर वो आयतें सुनाए। अब सोचो मेरे अजीजों, सहाबी से सुनना, यहां तो हम कारिए कुरान से सुनते हैं कुरान की आयतें। 1400 साल के बाद आज भी कुरान का वो असर लगता है दिल के ऊपर। ये इनसे जो 1400 साल के बाद जिस कारिए कुरान से सुना, वो तो सहाबा से सुने थे। और सहाबा से बढ़कर के अल्लाह के नबी से जो कुरान सुना हो, खुद नबी पाक की जुबान अक़दस से। और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आयतें तिलावत की, उमर इब्न खत्ताब की आंखों से आंसू शुरू हो गए, ज़ारो कतार रोने लगे। और फिर पुकार कर कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के रसूल हैं। मेरे अजीजों, उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस तरफ लाने वाला, दिल को नरम करने वाला, ये कुरान पाक अल्लाह का कलाम ही तो है।
آج گناہوں سے اس پر بہت ساری پرت جم گئی ہے. ہمارے دلوں کے حالات ایسے ہو گئے, قرآن اٹھاؤ دلوں کو نرم کر دے گا. اور رجب المرجب میں قرآن کو پڑھو گے زمین نرم ہو جائے گی, اور پھر اس کی برکتیں تم رمضان میں دیکھو گے. ایک دو نہیں, ہزاروں ایسی ہیں. ایک ایسے مشہور ڈاکو, بغداد کے لوگ ڈرتے تھے, بغداد کے لوگ اتنا ڈرتے تھے کہ جو بھی قافلہ جائے گا لٹ جائے گا. فضیل بن عیاض, جو بھی قافلہ نکلتا تھا اس راستے سے لٹ جاتا تھا, کوئی بچ نہیں پاتا تھا. اور ایک قافلہ آ رہا تھا عرب سے اور مال تجارت لے کر بغداد کی طرف جا رہا تھا. تو قافلے والوں نے یہ مشورہ کیا کہ یہ جو قافلہ جا رہا ہے یہ اس راستے سے جا رہا ہے. فضیل بن عیاض ڈاکوؤں کا سردار وہاں رہتا ہے, بہت سارے ڈاکو اس کے ساتھ ہیں, وہ تو رہزن ہے, راستے پر روک کر کے مال لوٹ لیتے ہیں. تو قافلے میں ایک قاری قرآن تھے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے اب راستے پر آ ہی چکے ہیں تو کیا کر سکتے ہیں, چلو بیٹھ کر کے نکلتے ہیں, میں قرآن کی تلاوت کرتا رہوں گا اونٹ پر بیٹھ کر کے, اللہ کریم اس برکت سے ہمارا راستہ آسان کر دے گا. قاری قرآن نے قرآن کی تلاوت شروع کر دی, اور جب وہ راستہ آیا جو فضیل بن عیاض کا تھا, فضیل بن عیاض ایسی ڈاکہ زنی اور ایسی رہزنی میں مشہور آدمی, جن کے آس پاس جن کے ہاتھ کے نیچے 1000 سے زیادہ ڈاکو کام کرتے ہوں. بغداد پورا ڈرتا تھا, پورے راستے وہاں پر کوئی بھی سلامت نہیں جا پاتا تھا. اس راستے پر ایک قاری قرآن جب آیا, میرے عزیزو تلاوت کیا کر رہا تھا, سورۃ الحدید کی آیت تھی, الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ. وہ قرآن کی آیت ہے. اللہ کے کریم فرماتا ہے کیا ایمان والوں کے پاس ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ اللہ کا ذکر سنتے ہی یا اللہ کا ذکر ہوتے ہی ان کا دل کانپنے لگ جائے, ان کا دل ہلنے لگ جائے. فضیل بن عیاض کے کانوں میں یہ آیت پڑھ رہی تھی, قاری قرآن بار بار اس آیت کو پڑھ رہا تھا. کیا وہ وقت ابھی ایمان والوں کے پاس نہیں آیا کہ وہ اللہ کے ذکر سے دہل جائیں؟ اتنا اثر کر گئی آیت, اتنا اثر کر گئی. فضیل بن عیاض نے ہتھیار پورے پھینک دیے اور چیخ چیخ کر کے کہنے لگا آن لنا ربنا, آن لنا ربنا, اے میرے رب وہ وقت آ چکا ہے, اے میرے رب وہ وقت آ چکا ہے. سارے ڈاکوؤں سے کہا سجدہ ریز ہو جاؤ, اس لیے کہ اللہ کا کلام ہمیں بلا رہا ہے. برسوں سے ڈاکہ زنی کرنے والے, برسوں سے راستے لوٹنے والے, قرآن کی ایک آیت نے دل بدل دیا, دل کے ایسا انقلاب آیا, سب کچھ چھوڑ دیا اور اس کے بعد نکلے. اللہ اکبر. جانتے ہو فضیل بن عیاض کون ہے؟ فضیل بن عیاض وہ ہے جن کا نام لیتی سرکار غوث پاک بھی ادب کیا کرتے تھے. فضیل بن عیاض, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت کا وہ مقام عطا کر دیا, بڑے بڑے اولیاء کرام ان کے پاس آنے لگے. اپنے زمانہ جوانی کا زمانہ ڈاکہ زنی میں گزرا تھا, لیکن جب پھر وقت آیا توبہ کا اور دل کے بدلنے کا تو اللہ کا نے وہ مقام دیا, وہ مقام دیا. تاریخ میں آج بھی موجود ہے کئی سلسلے ایسے, سلسلے چشتیہ میں, اور کئی سلسلے ایسے ہیں جو فضیل بن عیاض سے ہو کر حضور پاک تک پہنچتے. فضیل بن عیاض ان کا نام ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں میرے عزیزوں, قرآن پاک یہ دلوں کو نرم کرنے کا سب سے بڑا علاج ہے. زمین کو نرم کر دو اور اس کے بعد پھر بیج بو. دیکھو اسی لیے اقبال نے کہا تھا ذرا نم ہو تو بڑی زرخیز ہے یہ مٹی ساقی. یعنی یہ زمین تھوڑی سی نرم ہو جائے تو اس میں تو سونا چاندی یہ اگل سکتی ہے. تمہارے پاس ایمان کی دولت ہے, اللہ کریم کی ذات پر یقین ہے, حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہے, سب چیزیں تمہارے پاس ہے. تھوڑا دل کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. گناہوں سے باز آ جاؤ, اللہ کریم کی بارگاہ میں گڑ گڑاؤ اور قرآن پاک اٹھا لو ایک مرتبہ, اور پڑھ نہیں پاتے تو انگلیاں تو پھیرو. قرآن پر دیکھنا بھی تو عبادت ہے, اس پر نظر جمانا بھی عبادت ہے. اللہ کا کلام سمجھ کر کے تم نے اٹھایا ہے تو جانتے ہو قرآن عظیم کل قیامت کے دن جس کی شفاعت کے لیے کھڑا ہو گیا, میرے آقا فرماتے پھر اس کو جہنم میں کوئی چیز نہیں لے جا سکے گی. جس کو قرآن اور رمضان سفارش کر دے پھر اس کو جہنم میں دوسری کوئی چیز نہیں لے جائے گی, اور جس کے خلاف کھڑے ہو گئے پھر اس کو جنت میں کوئی چیز نہیں لے جائے گی. اس لیے میرے عزیزو اپنے دلوں کی نرمی کا یہ وقت ہے رجب المرجب, اور سب سے بہترین موقع ہے, عبادتوں کا موسم ہے. اور ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گا کہ اب ہم رجب المرجب کے ابتدائی دنوں میں ہیں, اور سنیوں کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے کہ سرکار غریب نواز کی چھٹی بھی اسی میں موجود ہے, جو دلوں کو نرم کرنے کے لیے ہی تو آئے تھے. ہندوستان جو تشریف لائے تھے کس کام کے لیے آئے تھے؟ انہوں نے اپنے ذکر کی مجلسوں سے, اپنے واعظ و نصیحت سے ہزاروں کے دلوں کو نرم کیا ہے. آج بھی سرکار غریب نواز کے نام پر لوگوں کا دل نرم ہو جاتا ہے, اچھے اچھوں کو دیکھا ہے دل نرم ہو جاتا ہے. کیوں؟ وہ ایسے بزرگ تھے جنہوں نے اپنے تصوف کی تعلیمات سے کڑک اور سخت دلوں کو نرم کیا ہے.
اللہ کریم نے ان کو ہمارے پاس جو بھیجا وہ عطائے رسول بن کر کے آئے. آج سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وسیلے سے میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کروں گا، مولا اس رجب المرجب کی برکت سے اور غریب نواز کی وسیلے سے ہم سب کے دلوں کو نرم فرما دے. ہم سب کو یہ فصل، یہ موسم رجب المرجب کا بیج بونے کا بہترین نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے قدموں کو خیرات کی طرف بڑھا دے. ہم سب کو شر و فساد سے محفوظ فرما. حرام کاریوں سے ہمارے ہر عضو کی حفاظت فرما. رب العالمین اکرم الاکرمین قیامت کے دن تیرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے ہم سب کا حشر فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تو سنا دوستو آپ لوگوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس طریقے سے اسلام کو قبول کیا تھا. انہوں نے اپنی بہنوئی کو اور بہن کو مار رہے تھے، تب انہوں نے ان سے پوچھا کہ کیوں مار رہے ہو ان کو، یہ تو تمہارے بہن بہنوئی ہے. جب ان کو سمجھ میں آیا تب انہوں نے ان سے پوچھا کہ میں تمہیں مار تو رہا ہوں لیکن کیوں مار رہا ہوں، مجھے وہ چیز بتاؤ جو تم لوگ پڑھ رہے تھے، کیا تھا وہ. جب انہوں نے یہ سب سنا تو ان کی بہن نے کہا کہ اللہ نے اس کے دل کا دروازہ کھول دیا ہے. اور جب ان کو کلمہ سنایا گیا تو انہوں نے اس کلمے کو بہت ہی اطمینان اور ایمان کے ساتھ سنا، جس کی وجہ سے وہ ان کو لگا کہ مجھے بھی اسلام قبول کرنا چاہیے. اور وہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر انہوں نے اسلام کو قبول کیا اور ان کے ساتھی بن گئے. دوستو ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ میں اور بھی نالج والی ویڈیو آپ کے لیے لے کر آ سکوں. السلام علیکم.